बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इब्तिदाह रब्बे करीम के मुक़द्दस नाम से जिसने हमें अक़ल और शऊर की दौलत से नवाजा और हमें लिखने का फ़न अता किया। आज 2 जमादियुल अव्वल और 1446 हिजरी मंगल का दिन है और तारीख़ है आज 5 नवंबर 2024 ईस्वी और 22 कार्तिक 2081 मकरमी का साल चल रहा है। ये है इज़ाफ़ा न्यूज़ और प्रोग्राम है आज की बात और मैं आपका मेज़बान सैयद नजफ़ अली रज़ा शिराज़ी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम की इब्तिदा कर रहा हूँ कि पूरे पाकिस्तान में जो सूरत हाल है इस वक्त बड़ी अजीब सी बनी हुई है और मुख्तलिफ़ बहस और मुबासे एक ज़िंदगी का हिस्सा बने हुए हैं। हर महफ़िल, हर जगह पे, हर गली में, हर जगह पे ये बहसें चल रही हैं और मुख्तलिफ़ सियासी शऊर रखने वाले लोग गुफ्तगू कर रहे हैं। अदबी हलकों में भी ये बहसें मौजूद हैं। सियासी हलकों में तो ज़ाहिर होनी ही होनी हैं, लेकिन अवामी हलकों में ये बड़ी शिद्दत के साथ बहसें चल रही हैं। अच्छा, एक में जो सबसे अहम जो ख़बर है वो मेरे सामने है कि वो सर्विसेज चीफ़ की रिटायरमेंट की उम्र 64 साल की हद जो है वो ख़त्म कर दी गई है और तीनों सर्विसेज चीफ़ की मुद्दत 3 साल की बजाय 5 साल कर दी गई है। और इस हवाले से जो है वो अपना उसमें 1-2 चीज़ें बड़ी अहम हैं कि वहाँ पे जब ये बहस हो रही थी तो वहाँ पे अपना गवर्नमेंट के जो हुकूमती अरकान असम्बली हैं और PTI हुक्मरानों अरकान के दरमियान वहाँ लफ्ज़ी झड़प भी हुई। लफ्ज़ी झड़प के बाद हाथापाई तक भी बात गई। अता तारड़ और शाहिद खत्तब के दरमियान हाथापाई हुई और अपोजिशन ने शदीद एहतजाज की और कापियाँ जो हैं उसके एजेंडे की वो फाड़ कर उड़ा दी। अच्छा, इस मौके पर अपना जब हाथापाई शुरू हुई तो सार्जेंट एट आर्म्स को तलब करना पड़ा गया ताकि इस हालात को काबू किया जा सके। हालात ज़्यादा ख़राब हो गए थे। अच्छा, दूसरी तरफ एक बड़ी अहम बात है कि डील या ढील, ये जो मतलब एक बड़ी अहम बात वो है कि आर्मी चीफ़ के हवाले से जो बिल पास हुआ है उसमें जो मुद्दत की जो तोसी की गई है उस पर PTI की खामोशी ये एक बड़ी मैनिखेज़ थी और ये लग रहा था कि ये उनकी जो खामोशी है वो हमायत है, खामोश हमायत। PTI की खामोश हमायत और हुकूमत की इलानिया हमायत से पार्लियामेंट ने जनरल आसिफ मुनीर की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तोसी की मंजूरी दे दी। इसे बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा जा सकता है कि ये उनकी खामोश हमायत है। तजिया निगारों की ये अक्सरियत ये राय रखती है और साफ़ी हलकों में भी ये गुफ्तगू चल रही है कि आर्मी चीफ़ के हवाले से PTI की पॉलिसी दूसरी पॉलिसियों से मुख्तलिफ है, जिसमें उन्होंने वहाँ पे उनके अरकान ने असम्बली में से किसी एक शख्सियत ने या किसी एक अरकान ने, एक रुकन ने भी एक लफ्ज़ भी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से या आर्मी चीफ़ के मुतल्लिक एक जुमला कहना मुनासिब नहीं समझा। जो इस बात की दलील है कि अंदरूने खाना कुछ और कहानी चल रही है जिसे आप डील का नाम भी दे सकते हैं और उसे ढील भी कह सकते हैं। ये क्योंकि खामोश हमायत जो है बड़ी वाज़ेह तौर पे हर शख्स ने महसूस की है। ये खबर थी, ये बड़ी अहम खबर थी जो मैंने आपके शेयर कर दी है। अच्छा, दूसरा ये कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ फुल कोर्ट बुलाएं, जस्टिस मंसूर और मुनीब का ख़त और चीफ जस्टिस का इनकार। अच्छा, ये कल की खबर थी लेकिन आज उससे थोड़ा सा मुख्तलिफ हुआ है कि 26वीं तरमीम से मुतल्लिक़ केस इसी हफ्ते फुल कोर्ट्स में लगाया जाए। ये चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह और चीफ जस्टिस मुनीब अख्तर का चीफ जस्टिस को ख़त है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि इस हफ्ते में फुल कोर्ट को लगाया जाए। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब ने 31 अक्टूबर को जस्टिस जाइया को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत कमेटी का फौरी इजलास बुलाने के लिए ख़त लिखा था। चीफ जस्टिस ने इजलास नहीं बुलाया
اور دونوں ارکان نے سیکشن 2 کے تحت جسٹس منیب کے چیمبر میں اجلاس کیا اور درخواستیں جو ہیں وہ انہوں نے پھر 4 نومبر کو فل کورٹ سننے کی فیصلے کے حوالے سے بھی انہوں نے ایک خط لکھ دیا۔ اچھا، یہ جو اپنا دونوں سینئر ججز نے جو 31 اکتوبر کی کمیٹی میٹنگ میں 26ویں ترمیم کا کیس لگانے کا فیصلہ کیا تھا، اور فیصلے میں یہ ہوا تھا کہ 4 نومبر کو فل کورٹ سنیں گی، فیصلے کے باوجود کاز لسٹ جاری نہ ہوئی۔ دونوں سینئر ججز نے ایک اور خط جو ہے وہ اپنا چیف جسٹس کو لکھ دیا تاکہ 26ویں ترمیم کا معاملہ جو اس پہ مزید جو ہے بات کی جا سکے۔ اس خط کا جو متن ہے، اس خط میں لکھا گیا ہے کہ 26ویں ترمیم کا معاملہ بہت اہم اور فوری نوعیت کا ہے، آج ہی اجلاس بلایا جائے، آئینی بینچوں کی تشکیل اور ججز کی نامزدگیاں بھی شروع کر دی گئی ہیں، اور جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس آج چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی صدارت میں شروع ہو چکا ہے۔ کمیشن کے سیکریٹریٹ کے قیام کا بھی اس میں ذکر کیا جا رہا ہے، اس پہ غور کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد کیونکہ 17 سے بڑھا کر 34 کر دی گئی ہے، اور دونوں ایوانوں سے یہ بل منظور ہو کے قانون کی شکل اختیار کر چکا ہے، جس پہ جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے اپنے دستخط ثبت کر دیے ہیں اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دی ہیں۔ پارلیمان میں عمر ایوب نے حکومت پر چن چن کر نشانے لگائے آج، اور فارم 47 کی حکومت، وہ کہتے ہیں کہ فارم 47 کی حکومت نے نئی قانون سازی کی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے عمر ایوب کے سخت الفاظ کو حذف کر دیا۔ اسپیکر اور جناب عمر ایوب کے درمیان نوک جھونک بھی چلتی رہی۔ اب یہ ایک اور بڑی اہم بات ہے جو اس وقت سارے سیاسی حلقوں میں زیر بحث بھی ہے، وہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی ایک پیج پر اکٹھے ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کا وفد جو ہے وہ آج مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر پہنچ گیا ہے، اور یہ اپوزیشن جماعتیں مستقبل کے لائے عمل پر غور کریں گی۔ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع جو ہے اس پہ میں نے پہلے کہا کہ وہ ایک خاموشی جو ہے وہ معنی خیز ہے، انہوں نے اس حوالے سے کوئی بھی جملہ یا کوئی لفظ ایوان میں نہیں استعمال کیا۔ پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری نے آج ایک پریس کانفرنس کی ہے، اور اس میں انہوں نے جو راجہ سلیمان اکرم صاحب ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس میں تلخ جملے استعمال کیے کہ آج اگر ہم ڈر گئے اور سہم گئے تو انجام خوفناک ہوگا۔ پارلیمان جیسی بھی ہے موجود ہے، ہم عوام کی آواز اٹھاتے رہیں گے، نہ تو پارلیمان سے استعفیٰ دیں گے اور کمیٹیوں کا حصہ بھی بنیں گے تاکہ عوام کے حقوق کے لیے کام کیا جا سکے۔ احتجاج ہمارا حق، اور احتجاج ہم کرتے رہیں گے۔ 8 فروری کو ملک کے کونے کونے سے عوام پی ٹی آئی کی حمایت میں نکلے، لیکن مینڈیٹ چرا لیا گیا اور پورا سسٹم ہمارے خلاف کھڑا ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ عوام بلک رہی ہے، عوام کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، نوکریاں ختم کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ہم بزدل نہیں ہیں۔ پاکستان کی عوام اب باہر نکلے گی اور اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے ہر صورت میں نکلے گی، اور یہ ظلم کا نظام ہے، یہ کب تک چلے گا، اور یہ ظلم کا نظام انشاءاللہ آخر انجام تک پہنچے گا۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کچھ حلقوں میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے جو کیس ہے وہ آرمی کورٹ میں جائے گا، وہاں پہ کسی کمرے میں بیٹھ کے میجر یا کرنل لیول کا کوئی شخصیت ان کو سزا موت سنا دے گی یا سزا کوئی سنا دے گی، یہ ان کا کہنا تھا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ عمران ہر عدالت میں پیش ہوں گے اور اپنا موقف جو ہے بڑا واضح طور پہ بیان کرتے رہیں گے۔ 17 جو نئے ججز کا سلسلہ کیا گیا ہے، 34 ججز کا تعداد جو کی گئی ہے، اس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ یہ 17 ججز حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے ایسے لوگوں کو لے آئیں جو ان کی مرضی سے اپنے فیصلے کریں، ان کی مرضی سے جو حکم دیں یہ حکومت کہے، اور وہ ان کی بات سنتے رہیں، وہ ان کی بات مانتے رہیں، یہ ان کا عندیہ ہے۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اپنا آج فضل الرحمان صاحب اور پی ٹی آئی کے وفد کی ملاقات جاری ہے، وہ آپس میں بیٹھ کے کیا فیصلہ کرتے ہیں اور آگے احتجاج کا لائے عمل وہ کیا طے کرتے ہیں، یا اس سے جو سسٹم چل رہا ہے اس سسٹم کے خلاف وہ اپنی آواز کس حد تک بلند کرتے ہیں، یا آگے انہوں نے احتجاج کا سلسلہ کرنا ہے، قانونی جنگ لڑنی ہے،
اس پہ آج وہ فیصلہ کریں گے. انہی الفاظ کے ساتھ نجف شیرازی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.